چھ امام بخاری رحمہ اللہ کرن بیان کتاب تفسیر اسد دبن مہمان آو ابو ہریرہ سے روایت رضی اللہ عنہ دبا اتا رجلا الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم شخص آو در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ شخص آو وہو جوان یہ شخص اس بچو امی شخص اس واریا بچو لگی یہ شخص آو رحمت للعالمین پیغمبر اسمش علیہ الصلوۃ والسلام وہو جوان امی شواریا بچو لگی محمد یا ربی صلی اللہ علیہ وسلم طول یہ شخص فبعث الى نسائه ام زوج پانن گھر امی موجود وان سانی گھر میں اس کے موجود تک ہی کرتا لے لوگ گسن کھاناون تے جاناون جنتس مز ایچو یہ یمن نشبو یمو گھر والیو کی جواب فقلنا ما معنا الا الماء یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مہمان آس سوز ہوتا ہے مگر اسوز شم گاری آب ورائی کہیں تھی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آب ورائی نہ آج شم کہیں تھی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ چسو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات کی خدر رحمت العالمین بنائی تا سوز اشاز یدت آخر لانپ لائی تا تچو دہر اس دالا اللہ تعالیٰ نیام سے جسم اگر ای تمنا کرے ہاں محمد یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم محلات کیا گئی قصور کیا گئی کم کم بلڈنگ آسان بنائے نسو بے کائنات دین خدر مگر تاریخ چھ گواہ دبن باز اوقات مزن اس این گٹے پنے سوجر سو نماز پڑھن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چراد میں تیل ہی نہیں ہوتا تھا سنگ سوست تیل ہی آسا یہ فیمو کروالیوں کی جواب فرموخ ما معنا الا الماء اس نے شنو چون کی سوائے آ نبی اکرم فرمو صلی اللہ علیہ وسلم پہ ان صحابہ فقال رسول اللہ فرمو من يضيف نبی سے اس مہمان اس کس کا مہمان نوازی علیہ الصلوۃ والسلام فقام رجل من الانصار انصار کے صحابہ مزن کو ایک صحابی کھڑا اور صحابی جو معروف یوس ابو طلحہ رضی اللہ عنہ ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کو کھڑا تو نس انا بس کر تو اس مہمان اس مہمان نوازی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ابو طلحہ نے پن گھر میں فن تعالی کا بھی الى امراتے یہ تو ابو طلحہ تو نون پن گھر ان موجود کی یہ محمد عربی اس مہمان علیہ السلام جو رحما عبیدہم کیا کو آخر کس پر رحم کرنے والے کیا ہوئی صحابہ یہ ساتھ ان یہ پن گھر نیو ایمون پنن گھر واجن اکرمی زیفہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے میں گھر والے یہ محمد یا ربی سے مہمان انس کر میز بھی یمن کر میز بھی ام سے گھر والے جو جواب فرمو فقالت ما عندنا الا قوت سبیادی اے ابو طلحہ رضی اللہ عنہ سانی گھر کی چھتی یوتا ایسی بچ زکیا سانی گھر کی چھتی یوتا بچ ہے کیا تم وارن چھتی تے میں کھوتر چھی بچ سے کھوتر چھی کیا وہاں کیا کرو بچس دیوا ابو طلحہ کیا ام سنس گھروا جن ام سلیم کیا جن یہ مہمان اس کھانا ہے ابو طلحہ کو کھڑا ام ان پنی گھروا جن ام ساز رات اس کھمونا اس بلکل کی تکہ ایسی مہمان چو جناب محمد اور دمنا ساز رات اس کھمونا کی یعنی شام اس مہمان ہی ہو بھی بس آخ کھوم کرزے بچس پرزی نندر بچس پرزی فاقی نندر یوں چھ صحابہ بچس پہ فاقی نہ اگر ایسی شام اس بچ سنگی فاقی مول مول چن شگا تمہیں سیمی لیل دلی یہ تا چھ شفق کا دیمیس بچس مگر محمد عربی سن مہمان کیا ہو ایمون پنی گروا جو امی سلائم اس دمنا سیدی سے مہمان اس بھان آنخ یدی سے مہمان اس کھن چن آنخ ایم پتن تریزی میٹی پالی روٹ کو تاثل مچ چکی کھن چکلی ہم سین اس بھان اس یم سین اس بہانس مزن چن کی ام سلیم اس دمن دمن سبز زیر اختی تھوت یسی تونگ چا اس دازان دونٹ کال دیس شیط ولی بروٹین زنگی زالا یسی تونگ چا اس دازان یہ کرد سا کنت کن تری کرسی یہ تونگ سات پت کرسی سا بانن اور یور ٹاس ٹاس بانن کرو ٹاس ٹاس این موجو کہ مہمان اس بائی سے بچھوز کھوان یم تشی کھوان دبن ام سلیمان کو برابر کتھائی پوچھ یہ وہ چھ چون ٹھیک کرنے کے گھر سے ان کو یہ چھا وان چھ بان ڈاس رہا رہی رسا
اور یہ مہمان یوتھی مطلابن چکھت مہمان یوتھی بنوون کور ہمو تی کور تک پٹن اظہار بھائیو بوچو کہ یمن تی اس یہ ڈامس بھرت دپن یہ صبح گئی زبرس کھڑا یم آئی در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمو کور یہ سوری واقع بیان در خدمت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من دنوں نہیں بس فرمو لقد عجب اللہ او ضحک اللہ اللہ تعالیٰ ہن کور تہدی کال چ کان پہ تبسم اللہ تعالیٰ ہن کور تہدی کال چ کان پہ تبسم اختیار مانے گئی کہ تہدی کان سٹن گو خوش حضرت اللہ یہ گو رحماء بینہ یم اس اخر کس پر رحم کرن وے یم صحاب سب اس اخر کس پر رحم کرن وے شکران یا ربی شکران قلبي شكرا وقت دربي شكرا.